बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 2 मई बरोज़ जुम्मा हम बात करेंगे 2 अहम केसेस के हवाले से। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की इलेक्शन धांधली और इलेक्शन से मुतल्लिक जो मुकदमात थे उसमें आज बड़ी पेशरफ्त सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में सामने आई है। आज दूसरा बड़ा रिलीफ है, जुम्मा का दिन है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से। उसकी तफसीलात मैं आपके साथ शेयर करूँगा। सबसे पहले मैं आपको बताता चलूँ कि किसानों की जानिब से एक दरख्वास्त दायर की गई थी लाहौर हाई कोर्ट में गंदम के रेट से मुतल्लिक, और उसमें आज पेशरफ्त सामने आई है। जस्टिस सुल्तान तनवीर अहमद साहब, ये इलेक्शन ट्राइब्यूनल के भी जज हैं। ये वो जज साहब हैं जिनके ऊपर पहले दिन से इलेक्शन कमीशन को एतराज़ न था। जब अमीर भट्टी ने 2 नाम दिए थे, जब वो चीफ जस्टिस थे लाहौर हाई कोर्ट के, उन्होंने 2 नाम दिए थे। 9 नाम मांगे गए थे, अमीर भट्टी ने सिर्फ 2 नाम दिए थे, एक सुल्तान तनवीर का और एक सरफराज डोगर साहब का, जो मुल्तान के ट्राइब्यूनल थे और अब कायम मुकाम चीफ जस्टिस हैं। तो सुल्तान तनवीर साहब पहले ही, फिर जब मलिक शहजाद साहब आए, मलिक शहजाद साहब ने और 6 नाम दिए जिनके ऊपर फिर एतराज़ किया, 2 के अलावा 4 के ऊपर एतराज़ किया इलेक्शन कमीशन ने। और फिर आलिया नीलम साहिबा जब आई तो फिर उनकी आपस में कंसल्टेशन हुई और बाहमी रजामंदी से फिर रिटायर्ड जजेस तैनात हो गए। अब भावलपुर में भी रिटायर्ड जज है, पिंडी में भी रिटायर्ड जज है, लाहौर में भी रिटायर्ड जज है, और ये पूरा एक निज़ाम है जिसको आगे बढ़ाया जा रहा है। लेकिन वो जस्टिस सुल्तान तनवीर साहब बतौर जज लाहौर हाई कोर्ट, उनके पास ये अहम दरखास्तें थीं जो समाअत के लिए मुकर्रर की गई थीं। पुराने समाअत जस्टिस सुल्तान तनवीर अहमद ने रिमार्क दिए कि 1 मन गंदम पर खर्च 2000 या 2500 से कम मुमकिन ही नहीं है। इस वक्त किसान कितने की गंदम बेच रहा है? आप लोग उन्हें मिडल मैन के रहमो करम पर छोड़ रहे हैं, जिसके नतायज बहुत संगीन होंगे। अगले साल किसान पाकिस्तान में गंदम नहीं उगाएगा। आप उन्हें जितने भी ट्रैक्टर दे दें उसका कोई फ़ायदा नहीं है। ये लाहौर हाई कोर्ट के जज कह रहे हैं कि आप उनको भले ट्रैक्टर दे दें, भले जो कर दें, आप उनको उनकी गंदम का रेट नहीं देंगे, अगले साल किसान गंदम नहीं उगाएगा। खुदा के लिए उनको मिडल मैन के रहमो करम पे ना छोड़ें और आप उनका बंदोबस्त करें। उनके कम अज़ कम जो अखराजात हैं उससे ज़ायद उनको रेट दें ताकि उनका कुछ भला हो सके। और एक बात मैं आपको बता दूं, ये जो लाहौर हाई कोर्ट की जानिब से अब डिस्कस किया जा रहा है, 80% जो किसान है वो अपनी गंदम माफिया को बेच चुका है। किसान की इतनी सख्त ही नहीं होती कि वो 1-2 महीने गंदम रोके रखे और बाद में बेचेगा। उसने जो गंदम बेचनी है वो अपने मुस्तकबिल के लिए नहीं है। जो मरीम नवाज कहती हैं कि पर एकड़ 5000 रुपये हम आपको देंगे अगली फसल के लिए, आप गंदम को रख लें। और आगे पंजाब हुकूमत के वकील ने जो बात की है वो भी मैं आपको बताता हूँ। ये मैं आपको बता दूं कि वो गंदम अगली काश्त तो बाद की बात है, उन्होंने तो पिछले उधार और कर्जे देने हैं, उन कर्ज़ों की मद में वो पहले ही दे चुके हैं। वो उनकी गंदम जैसे ही वो उन्होंने वो जो मशीनें वगैरह लगती हैं तो वो फौरी तौर पर जो आड़ती माफिया है जिनसे उधार लिया होता है, हत्ता कि सूद पे लिए जाते हैं उधार, वो उठा के ले जाते हैं। तो अब हाई कोर्ट में भी डिस्कस होना और भी ये सारी चीज़ें ये किसान के किसी काम की नहीं है। ये हकीकत है, वक्त गुजर गया है और किसान को तबाह कर दिया गया है। आगे सुनिएगा। वकील पंजाब हुकूमत ने कहा कि हम वेयर हाउस बना रहे हैं, अभी वेयर हाउस बना रहे हैं जहां किसान हुकूमती खर्च पर 4 माह तक गंदम रख सकता है। अच्छा, अब वो कहते हैं जी कि हम खुद नहीं खरीद रहे, हम एक वेयर हाउस बना रहे हैं, वहाँ 4 महीनों तक हुकूमती खर्च पर किसान अपनी गंदम महफूज रख सकता है। 4 महीनों के बाद बेचेगा तो उनको अच्छा रेट मिल जाएगा। खुदा के बंदो, वो उस 4 महीने कैसे रख सकता है? उसने पिछले जो उधार और कर्जे देने हैं उसका पूरा दारो मदार, उसका सौदा सलफ ही उसी गंदम के ऊपर है। तो आप क्या बादशाहों वाली बात है, चूँकि बादशाह हैं तो फिर बादशाहों वाली बात करते हैं कि जी हम आपको एक जगह दे देते हैं, वेयर हाउस बना देते हैं, 4 महीने आप अपनी वहाँ पे फसल रखें, आप इसको रोक लें, बाद में रेट बेहतर हो जाएगा। ये हुकूमत कह रही है, ये है इनकी अप्रोच और ये इनकी पॉलिसी है। अदालत को पंजाब हुकूमत के वकील ने कहा, जस्टिस सुल्तान तनवीर ने पूछा कि क्या आप इनसे गंदम खरीदेंगे? वकील पंजाब हुकूमत ने जवाब दिया, नहीं, हम उनको अपने खर्च पर एक वेयर हाउस मुहैया करेंगे जहां ये गंदम रख सकते हैं। ये लोग ओपन मार्केट में बाद में गंदम बेच सकते हैं। फाजल जज ने रिमार्क दिया कि ओपन मार्केट खर्च से भी कम पैसों पर गंदम खरीद रही है। आपने एक कैंपेन चलाई थी कि किसान गंदम उगाए और अब आप आकर उनका साथ आपने छोड़ दिया है। आपको चाहिए कि हिसाब लगाएं कि गंदम पर कितना खर्च आ रहा है, उससे कुछ ज़्यादा पैसों पर आप गंदम खरीदें। वकील महकमा प्राइस कंट्रोल ने बताया कि हुकूमत की पॉलिसी डी रेगुलेशन की है, जबकि वकील पंजाब हुकूमत ने कहा कि 12.5 एकड़ तक अराजी रखने वाले छोटे किसान को 5000 रुपये इमदाद की जा सकती है। वेयर हाउस में मौजूद गंदम की मालियत के 70% के बराबर किसान कर्ज ले सकता है। जस्टिस सुल्तान तनवीर अहमद ने हुकूमत पंजाब के वकील को हदायत की कि आप अपनी पॉलिसी लेके आएँ। आप महकमा प्राइस कंट्रोल ने तैयारी के लिए मजीद मोहलत मांगी। अदालत ने कहा कि आप दोनों बैठें और गंदम की तयन करने का हुक्म देने से पहले अदालत ने कहा कि आप अपनी पॉलिसी लेकर आएँ
کہ آپ کیا کر سکتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں جی کہ آپ ہمارے ویئر ہاؤس میں رکھیں ہمارے خرچ پہ، اور آپ اس کے بدلے وہ کہتے ہیں کہ قرضہ بھی لے لیں۔ مقصد یہ ہے کہ ہر کام کرنا ہے لیکن بھیک میں دینا ہے، ان کو ان کا حق نہیں دینا۔ 5-5 ہزار روپے دینے ہیں، ٹریکٹر قرآن اندازی پہ نکلتے ہیں، اور اب ان کو کہا جا رہا ہے کہ آپ ویئر ہاؤس میں رکھیں 4 مہینے، اس کے بدلے آپ کو ایک تو ویئر ہاؤس میں جو آپ رکھیں گے وہ آپ کو اس کا یہ فائدہ ہوگا کہ جی حکومتی خرچ پر وہ 4 مہینے آپ کی گندم محفوظ رہے گی، اور ساتھ کہتے ہیں جی کہ آپ اس کے بعد اگلی بات بتاتے ہیں کہ آپ کو قرض بھی ملے گا جو آپ گندم رکھیں گے۔ یہ صورتحال ہے اور یہ نظام چلایا جا رہا ہے۔ کسان کو اس کا حق نہیں دینا، اس کے علاوہ باقی سب کچھ کرنا ہے۔ یہ ہے اس وقت ہمارا نظام، اور اس طریقے سے یہ نظام چلا رہے ہیں اور اس طریقے سے یہ معاملات کو آگے بڑھا رہے ہیں۔ وہیں پہ پاکستان تحریک انصاف کے سربراہ عمران خان کی بہت اہم درخواستیں تھیں 2024 کی 8 فروری 2024 کا انتخابی دھاندلی ہے، جس کے بارے میں ریزرو سیٹس کا جو کیس تھا، جب پاکستان تحریک انصاف کے رہنماؤں کی جانب سے اور ایم پی ایم این ایز کی جانب سے مختلف درخواستیں تھیں، اور جو مخصوص نشستوں پر حقدار تھے ریزرو سیٹوں کے، انہوں نے بھی درخواستیں دائر کیں، اور پاکستان تحریک انصاف کا مخصوص نشستوں کا جو کیس تھا اس میں بڑی بات ہوئی، عدالت میں بڑی ڈیٹیل فل کورٹ تھا، لائیو ہیئرنگ تھی، لائیو سماعت تھی، اور عدالت میں بار بار اطہر من اللہ صاحب ایک بات کہتے تھے کہ جب تک آپ 8 فروری انتخابی دھاندلی سے متعلق جو درخواست زیر التوا ہے اس کو اس کے ساتھ سماعت کے لیے مقرر نہیں کریں گے، اس کو نہیں سنیں گے، یہ مسئلہ حل نہیں ہو سکتا۔ اور یہی بات ہے کہ انتخابات گزرے 1 سال 3 مہینے ہو گئے، آج تک انتخابی دھاندلی کے جو مقدمات ہیں وہ صرف 36-37% ڈیسائیڈ ہوئے ہیں، اور اس میں بھی 80% ٹیکنیکلی گراؤنڈز پر ڈیسائیڈ ہوئے ہیں، میرٹ کے اوپر تو ڈیسائیڈ ہی چند ایک ہوئے ہیں۔ یہ حقیقت ہے، اور بار بار اطہر من اللہ صاحب یہ بات کرتے تھے کہ خدا کے لیے آپ جب تک انتخابی دھاندلی کے معاملات کو ڈسکس نہیں کریں گے، ان کو سماعت نہیں کریں گے۔ فائز عیسیٰ کہتے تھے جو کیس ہمارے پاس زیر سماعت نہیں ہے ہم اس کے اوپر بات نہیں کریں گے، جو کیس یہاں زیر التوا نہیں اس کے اوپر بات نہیں ہوگی۔ دنیا نے دیکھا کہ کس طریقے سے پاکستان تحریک انصاف کو ان کی مخصوص نشستیں نہیں دی گئی اور نہ نشستیں دی گئیں، اور آج تک وہ معاملہ زیر التوا ہے، جبکہ 1 سال 3 مہینے ہو گئے ہیں۔ اور تو اور خیبر پختونخوا کے جو پشاور ہائی کورٹ کے الیکشن ٹرائبونل تھے انہوں نے کوئی ایک کیس میرٹ کے اوپر ڈیسائیڈ نہیں کیا۔ تو پاکستان تحریک انصاف کی یہ درخواستیں تھیں۔ اب فائز عیسیٰ کے دور میں یہ درخواستیں دائر کی گئی تھیں، اور رجسٹرار آفس نے اعتراضات لگا کے ان درخواستوں کو واپس کر دیا تھا۔ انہوں نے درخواستیں ناقابل سماعت قرار دے دی تھیں۔ ایک عمران خان کی درخواست تھی اور ایک شیر افضل مروت کی اپنی کیپیسٹی میں، ذاتی کیپیسٹی میں، اس وقت تو پاکستان تحریک انصاف کے رہنما کے طور پر دی تھی۔ اس وقت اب ان کا کوئی پتہ نہیں ہے کہ ان کا کیا سٹیٹس ہے، لیکن یہ درخواستیں تھیں۔ رجسٹرار آفس تھا، اور یہ رجسٹرار وہ خاتون تھیں قاضی فائز عیسیٰ کے دور میں، انہوں نے اعتراض لگا کے بطور اعتراض انہوں نے ناقابل سماعت قرار دے دیں۔ ناقابل سماعت قرار دینے کے خلاف پھر اپیلیں دائر کی۔ پاکستان تحریک انصاف کے سربراہ عمران خان کی جانب سے حامد خان نے اپیلیں دائر کیں، اور جو شیر افضل مروت کے وکلاء تھے انہوں نے بھی اپیلیں دائر کیں۔ یہ اپیلیں تھیں اگینسٹ رجسٹرار آفس کا جو آرڈر تھا، اور اس میں کہا گیا تھا کہ رجسٹرار آفس کا جو فیصلہ یہ غیر قانونی ہے۔ منصور علی شاہ صاحب کی، منیب اختر کی اس کے اوپر ججمنٹس ہیں کہ جوڈیشل اعتراض نہیں اٹھا سکتا رجسٹرار آفس اگر کہیں پہ کوئی ڈاکومنٹیشن میں کوئی ایشو ہے، کہیں پہ کوئی سگنیچر نہیں ہے، کہیں پہ کوئی بیان حلفی نہیں لگا، تو ٹیکنیکل چیزوں کو تو دیکھ سکتا ہے، لیکن میرٹ کے اوپر وہ یہ نہیں ڈیسائیڈ کر سکتا کہ کون سی درخواست قابل سماعت ہے اور کون سی نہیں ہے۔ اب رجسٹرار آفس نے یہ کہا تھا کہ یہ درخواست ڈائریکٹ سپریم کورٹ نہیں سن سکتی، چونکہ یہ معاملہ ٹرائبونل نے دیکھنا ہے۔ اب ٹرائبونل کا معاملہ الگ تھا، یہ معاملہ الگ ہے، ٹرائبونل اور چیز ہے، یہ اور چیز ہے، یہ پورے پاکستان کی۔ پھر اس میں حامد خان صاحب نے جب یہ سارا معاملہ پہلے بھی اس کے اوپر سماعت ہوئی تھی تو عدالت سے کہا تھا کہ ہم کچھ دستاویزات جمع کروانا چاہتے ہیں۔ پھر عمران خان کے وکلاء نے دستاویزات سے مراد تمام چیزیں، تمام فارم 45، تمام جو الیکشن کمیشن کی ویب سائٹ پر بار بار تبدیلی آتی رہی، جو پتن کی رپورٹیں ہیں، جو انہوں نے ریسرچ ورک کیا، وہ تمام کی تمام تفصیلات، جو میڈیا کی خبریں ہیں وہ ویڈیوز کی شکل میں ہوں، وہ اخباری تراشیں ہوں، وہ تمام کی تمام چیزیں ہزاروں صفحات پر مشتمل ریکارڈ سپریم کورٹ آف پاکستان میں جمع کروایا۔ انہوں نے بتایا کہ کس طریقے سے فارم 45 اور فارم 47 کا یہ سارا معاملہ ہوا، اور کس طریقے سے نظام کو تباہ کیا گیا اور مینڈیٹ چرایا گیا، اور جن کا مینڈیٹ بنتا تھا ان کو نہیں دیا گیا۔ آج 5 رکنی آئینی بینچ نے سماعت کی پاکستان تحریک انصاف کے سربراہ عمران خان کی درخواستوں پر۔ عمران خان کے وکلاء پیش ہوئے۔ عدالت میں رجسٹرار آفس کے اعتراضات، چونکہ بار بار عدالت کی جانب سے یہ بات کی جاتی تھی کہ پہلے تو آپ کے
اعتراضات ختم ہوں گے تو میرٹ کے اوپر ہم آپ کو سنیں گے۔ تو آج وکلا کے دلائل ہوئے، وکلا نے عدالت میں یہ ثابت کیا کہ ہماری درخواستیں قابل سماعت ہیں اور جو رجسٹرار آفس کا فیصلہ ہے وہ غیر قانونی ہے اور وہ ان لافل آرڈر ہے۔ عدالت نے کہا کہ جی جوڈیشل جو اعتراضات ہیں، پاکستان تحریک انصاف کے وکلا نے کہا جو جوڈیشل اعتراضات ہیں وہ رجسٹرار آفس لگا ہی نہیں سکتا تھا۔ رجسٹرار آفس نے جتنی کارروائی کی ہے وہ اپنی جو کیپیسٹی یا قابلیت ہے اس سے ہٹ کے کی ہے، اپنے جو ان کے پاس حدود ہیں اس سے ہٹ کے انہوں نے یہ فیصلے دیے۔ چونکہ فائز عیسیٰ کا اس وقت دور تھا، ہم سب جانتے ہیں رجسٹرار آفس کی جانب سے کیا کارروائی کی جاتی تھی۔ پاکستان تحریک انصاف کے سربراہ عمران خان کی اور پی ٹی آئی کی جو باقی درخواستیں ہیں ان میں رجسٹرار آفس کے اعتراضات کو آج کالعدم قرار دیتے ہوئے، درخواستوں کو قابل سماعت قرار دیتے ہوئے سپریم کورٹ آف پاکستان نے قرار دیا ہے کہ درخواستوں کے اوپر فوری طور پر نمبر لگایا جائے اور درخواستوں کو سماعت کے لیے مقرر کیا جائے۔ یہ وہ کیس ہے جو انتخابی دھاندلی سے متعلق ہے، جو بار بار عمران خان یہ مطالبہ کرتے آئے کہ میرا وہ کیس سماعت کے لیے مقرر کیا جائے۔ اس کیس کو سماعت کے لیے مقرر کریں گے تو تب معاملات آگے بڑھ سکتے ہیں۔ یہ وہ اہم کیس ہے جس میں ہزاروں صفحات پر مشتمل دستاویزات پاکستان تحریک انصاف نے پچھلے 2 ہفتے پہلے جمع کروا دی تھیں۔ آج رجسٹرار آفس کا جو غیر قانونی فیصلہ تھا وہ کالعدم ہو گیا، اپیلیں منظور ہو گئی ہیں۔ اپیلیں منظور ہونے کے بعد چونکہ وہ جو درخواستیں وہ کانسٹیٹیوشنل پٹیشنز ہیں، یہ اپیلیں تھیں، چیمبر اپیل جس کو کہا جاتا ہے اور آج کل اوپن کورٹ میں کیونکہ سنا جاتا ہے، تو یہ رجسٹرار آفس کے فیصلے کے خلاف چیمبر اپیلیں تھیں جن کو آج سماعت کے لیے منظور کرتے ہوئے عدالت نے درخواستوں کے اوپر نمبر الاٹ کرنے اور سماعت کے لیے مقرر کرنے کا حکم دے دیا ہے۔ یہ آج بڑی پیش رفت سامنے آئی ہے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔